مرحبا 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 میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے میرے غم خار آئے. ہیلو ایوری ون, السلام علیکم رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آئی ہوپ کہ آپ لوگ اچھے ہوں گے. آج ہم جانے والے ہیں محمد علی روڈ ممبئی. دوستو آج کا جو خوبصورت سمندر ہوگا جلوس محمد صلی اللہ تعالیٰ وسلم یعنی کہ عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے موقع پر نکالے گئے جلوس میں شامل ہونے کے لیے. اللہ کا شکر ہے کہ اس فقیر قادری کو اللہ پاک نے زندگی بخشی اور حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے ولادت پہ ہونے والی خوشیاں میں شامل ہونے کا شرف حاصل ہوا. تو دوستو ویڈیو کو لیٹ نہ کرتے ہوئے ہم ویڈیو کو یہیں سے اسٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کو ہم دکھاتے ہیں محمد علی روڈ پہ عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے موقع پر نکالے گئے جلوس میں کیا کیا خوبصورتی ہوئی اور کیا ہوا ہم آپ کو دکھائیں گے. ویڈیو میں بنے رہے. ویڈیو اگر اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں. مرحبا سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, میرے غم خار آئے, میرے سردار آئے. مرحبا آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے. سب سے پہلے ممبئی پولیس کا بہت بہت شکریہ کیونکہ ان کی وجہ سے عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی وسلم کامیاب ہوا. سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, غمخوار کی آمد, سردار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, ملجا کی آمد, ماوا کی آمد, حضور کی آمد, پرنور کی آمد, سرور کی آمد, دلبر کی آمد, ہر ایک زبان پر تو یہی نعرہ ہے. آ گئے سرکار میرے ملک نے نغمہ سنایا نبی کی آمد پر, فلک نے دھوم مچایا نبی کی آمد پر, زمین نے خود کو سجایا نبی کی آمد پر. آ گئے سرکار میرے میرے سرکار آئے, میرے دلدار آئے, میرے غمخوار آئے, میرے سردار آئے. آ گئے سرکار. ناریوں کا دور تھا, دل جل رہا تھا نور کا, تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا گلے جا نور کا. چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں, کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا. وفا نبھائیں گے بارہ ربیع الاول کو, جو مسکرائیں گے بارہ ربیع الاول کو, وہ جگمگائیں گے بارہ ربیع الاول کو. آ گئے سرکار میرے میرے مصطفیٰ نے روتے کو ہنسایا اور اس کو اپنے سینے سے لگایا. جانے عالم ہے, جانے رحمت ہے, وہی ہے جانے بہار. آ گئے سرکار میرے دلدار آئے میرے غمخوار آئے میرے سردار آئے آ گئے سرکار.
ظلم بھی سہے اور جب زبان کھولے مصطفیٰ کی الفت میں بلال بولے. میری دھڑکن ہے میرے جیون ہے وہی ہے دل کا قرار. مرحبا آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار. چاہے شیش براہیم آدم عیسیٰ, وہ چاہے نوح سلیمان حضرت موسیٰ, نہیں کوئی بھی زمانے میں آپ کے جیسا. مرحبا آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار میرے. سرکار آئے میرے دلدار آئے میرے غم خار آئے میرے سردار آئے. آ گئے سرکار گھٹائے رحمت پروردگار چھائی ہے چمن میں بھوروں کی کیا خوب آواز آئی ہے, نبی کے آنے سے ہر سو بہار آئی ہے. مرحبا آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار. سرکار کی آمد دلدار کی آمد ہم خار کی آمد سردار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد ملجا کی آمد ماوا کی آمد حضور کی آمد پرنور کی آمد سرور کی آمد دلبر کی آمد ہر ایک زبان پر تو یہی نعرہ ہے. سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار میرے, آ گئے سرکار, آ گئے سرکار میرے. سرکار آئے میرے دلدار آئے میرے غم خار آئے میرے سردار آئے, آ گئے سرکار. فلک کے نظاروں کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں. اٹھو بے سہاروں چلو غم کے جھکا حضور آ گئے
زور گئے رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا ہوا چار سر رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا پہنچی خبر ملا کی میرے گھر میں آیا حضور آ گئے دوستو. تو آپ نے بارش کے بیچ یہ خوبصورت سا پیارا سا منظر دیکھا کہ عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی وسلم کا جلوس کتنی ہی شان و شوکت کے ساتھ اپنے منزل کی طرف روا دوا تھا. اور آپ کو میں بتا دوں کہ ہر سال کے مقابلے الحمدللہ ثم الحمدللہ جو میرا اپنا ہے وہ بہت ہی خوبصورت تھا, بہت ہی پیارا منظر تھا اس سال, کیونکہ اس سال نے عوام نے ڈی جے کی دھن پہ ناچنا گانا نہیں کیا ہے, اور اگر ڈی جے پہ کچھ بج بھی رہا تو سمپل سی نعت بج رہی تھی. تو ہمارے مرکز اہل سنت ریلی شریف سے جو آواز اٹھی تھی الحمدللہ ثم الحمدللہ ماشاءاللہ کہ یہ آواز دور دور تک پہنچی اور عوام نے اس کو ایکسیپٹ بھی کیا اور قبول بھی کیا. تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. دوستو جلوس کا اختتام ہو چکا ہے تو ہم اب جا رہے ہیں گھر کی طرف, تو فی الحال ابھی بجنے والے ہیں ایک, تو اب ہمیں نکلنا چاہیے کیونکہ جانے میں بھی ابھی وقت لگے گا. تو انشاءاللہ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر بھی کریں. آپ کو میں ایسی ویڈیو لے کر آتے رہیں گے اور دکھاتے رہیں گے. ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ. امان اللہ, دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں.